الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. فردوس الاخبار میں حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے، سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، زینو مجالسکم بالصلاۃ علیہ فإن صلاتکم علیہ نور لکم یوم القیامہ، فرمایا کہ اپنی مجلسوں کو مجھ پر درود پڑھ کر آراستہ کرو، کیونکہ تمہارا مجھ پر درود پڑھنا تمہارے لیے قیامت کے دن نور ہوگا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. فیضان قرآن کے آج کے اس سلسلے میں ہم سورہ بقرہ سے درس قرآن سنیں گے. اللہ عز و جل نے ارشاد فرمایا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَلَا تَعْضُلُوهُنَّ أَن يَنكِحْنَ أَزْوَاجَهُنَّ إِذَا تَرَاضَوْا بَيْنَهُم بِالْمَعْرُوفِ ذَلِكَ يُوعَظُ بِهِ مَن كَانَ مِنكُم يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ ذَلِكُمْ أَزْكَى لَكُمْ وَأَطْهَرُ وَاللَّهُ يَعْلَمُ وَأَنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. اور جب تم عورتوں کو طلاق دو اور ان کی عدت کی مدت پوری ہو جائے تو اے عورتوں کے والیو، انہیں اپنے شوہروں سے نکاح کرنے سے نہ روکو جبکہ آپس میں شریعت کے مطابق وہ رضامند ہو جائیں. یہ نصیحت اسے دی جاتی ہے جو تم میں سے اللہ اور قیامت پر ایمان رکھتا ہو، یہ تمہارے لیے زیادہ ستھرا اور پاکیزہ کام ہے اور اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے. اس آیت مبارکہ کا شان نزول یہ ہے کہ حضرت معقل بن یسار رضی اللہ تعالی عنہ کی ہمشیرہ یعنی ان کی بہن کا نکاح حضرت عاصم بن عدی کے ساتھ ہوا تھا. عاصم بن عدی نے انہیں طلاق دے دی. ایک طلاق تھی، جب عدت گزر گئی تو عاصم بن عدی نے دوبارہ رجوع کرنے کا کہا، یعنی دوبارہ نکاح کا ارادہ ظاہر کیا. جب دوبارہ نکاح کا ارادہ ظاہر کیا تو حضرت معقل بن یسار رضی اللہ تعالی عنہ مانے ہوئے کہ جب پہلے طلاق دیا تو اب میں یہ نکاح نہیں ہونے دوں گا. اس پر یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی کہ جب عورتوں کو طلاق ہو جائے اور ان کی عدت پوری ہو جائے، اس کے بعد اگر وہ دوبارہ نکاح کرنا چاہیں تو تم انہیں اس سے منع نہ کرو. نکاح پہلے ہی شوہر سے کرنا چاہیں، جیسے ایک یا دو طلاقیں دی ہوں اس صورت میں، یا پہلے کے علاوہ کسی اور سے نکاح کرنا چاہیں تو تم انہیں نہ روکو، یہ تمہارے لیے بہتر ہے. اور اس پر فرمایا کہ ذالکم ازکا لکم و اطہر، یہ تمہارے لیے زیادہ ستھرا اور زیادہ پاکیزہ کام ہے. وجہ اس کی یہ ہے کہ عورت پہلے جس کے نکاح میں رہ چکی ہوتی ہے، عام طور پر دل کے اندر اس کے بارے میں ایک نرمی کے جذبات ہوتے ہیں. اگر طلاق کے بعد دوبارہ ان کی آپس میں ایسی کوئی صورت بن جائے کہ دوبارہ نکاح کرنا چاہیں اور اب اگر گھر والے روکیں تو کوئی بعید نہیں ہے کہ سابقہ تعلقات کی وجہ سے عورت کوئی غلط قدم اٹھائے، تو چونکہ یہ بعد میں زیادہ شرمندگی اور زیادہ تکلیف کا باعث ہوگا اور یہ طہارت اور نظافت اور پاکیزگی کے خلاف ہوگا، تو اس لیے فرمایا کہ اگر عورتیں عدت گزرنے کے بعد اپنے سابقہ شوہروں سے یا کسی دوسرے سے نکاح کرنا چاہیں تو تم ان کے راستے میں مانے نہ بنو، یہ تمہارے لیے زیادہ ستھرا ہے اور زیادہ پاکیزہ کام ہے. اس کے بعد ارشاد فرمایا، والوالدات یرضعن اولادہن حولین کاملین لمن اراد ان یتم الرضاعہ وعلی المولود له رزقہن وکسوتہن بالمعروف لا تكلف نفس الا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك
فَإِنْ أَرَادَا فِصَالًا عَنْ تَرَاضٍ مِّنْهُمَا وَتَشَاوُرٍ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا وَإِنْ أَرَدْتُمْ أَن تَسْتَرْضِعُوا أَوْلَادَكُمْ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ إِذَا سَلَّمْتُم مَّا آتَيْتُم بِالْمَعْرُوفِ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. اور مائیں اپنے بچوں کو پورے 2 سال دودھ پلائیں. یہ حکم اس کے لیے ہے جو دودھ پلانے کی مدت پوری کرنا چاہے، اور بچے کے باپ پر رواج کے مطابق عورتوں کے کھانے اور پہننے کی ذمہ داری ہے. کسی جان پر اتنا ہی بوجھ رکھا جائے گا جتنی اس کی طاقت ہو. ماں کو اس کی اولاد کی وجہ سے تکلیف نہ دی جائے، اور نہ باپ کو اس کی اولاد کی وجہ سے تکلیف دی جائے، اور جو باپ کا قائم مقام ہے اس پر بھی ایسا ہی حکم واجب ہے. پھر اگر ماں باپ دونوں آپس کی رضا مندی اور مشورے سے دودھ چھڑانا چاہیں تو ان پر گناہ نہیں. اور اگر تم چاہو کہ ماں کے علاوہ دوسری عورتوں سے اپنے بچوں کو دودھ پلواؤ تو بھی تم پر کوئی مضائقہ نہیں، جبکہ جو معاوضہ دینا تم نے مقرر کیا ہو وہ بھلائی کے ساتھ ادا کر دو، اور اللہ سے ڈرتے رہو اور جان رکھو کہ اللہ تمہارے کام دیکھ رہا ہے. اس آیت مبارکہ میں بچوں کو دودھ پلانے کے حوالے سے متعدد مسائل بیان فرمائے. پہلا مسئلہ جو اس آیت مبارکہ سے معلوم ہوا وہ یہ ہے کہ بچوں کو دودھ پلانے کی مدت 2 سال ہے، جو اختتامی مدت ہے بچوں کو دودھ پلانے کے لیے. بچوں کو کب تک دودھ پلایا جا سکتا ہے؟ زیادہ سے زیادہ 2 سال تک بچے کو دودھ پلایا جا سکتا ہے. 2 سال کے بعد دودھ پلانا گناہ ہے. بچے کو 2 سال تک دودھ پلانے کی اجازت، یہ کامل مدت، 2 سال کے بعد بچے کو دودھ پلانا گناہ ہے. ہاں، جو حرمت رضاعت کا مسئلہ ہے کہ بچہ کسی کا دودھ پی لے تو اس کی وجہ سے حرمت رضاعت ثابت ہو جاتی ہے کہ بچہ اس کا محرم بن جاتا ہے، اس کا بیٹا بن جاتا ہے، اس کی بچی اس کی بیٹی بن جاتی ہے. تو یہ جو صورت ہے یہ ہے 2.5 سال تک. یعنی 2 سال تک دودھ پلانے کی اجازت، اور 2 سال سے لے کر 2.5 سال تک، اس مدت میں اگر کسی عورت نے بچے کو دودھ پلایا تو وہ اس کی ماں بن جائے گی، لیکن 2 سال کے بعد دودھ پلانا گناہ تھا. اور 2.5 سال کی عمر کے بعد اگر دودھ پلایا تو اب نہ حرمت رضاعت ثابت ہوگی جبکہ پہلے دودھ نہ پلایا. 2.5 سال کے بعد ہی صرف دودھ پلایا تو یہ دودھ پلانا گناہ بھی ہوگا، اور اس مدت کے اندر دودھ پلانے سے حرمت رضاعت بھی ثابت نہ ہوگی. تو ایک مسئلہ تو یہ ہوا کہ دودھ پلانے کی جو کامل مدت ہے وہ 2 سال ہے. دوسرا مسئلہ یہ ہے اگر 2 سال سے پہلے کو دودھ چھڑوانا چاہے، جیسے 1 سال بچے کو دودھ پلایا تو اب ماں باپ چاہتے ہیں کہ بچے کو دودھ چھڑوا دے کسی بھی مسئلے کی وجہ سے، یا ویسے ہی چھڑوانا چاہیں، تو فرمایا کہ اس کی اجازت ہے. فرمایا فَإِنْ أَرَادَا فِصَالًا عَنْ تَرَاضٍ مِّنْهُمَا وَتَشَاوُرٍ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا، کہ اگر وہ اس سے پہلے ہی باہمی مشورے سے دودھ چھڑانا چاہیں تو ان پر کوئی گناہ نہیں. تو 2 سال سے پہلے بھی اگر بچے کو دودھ چھڑا دیا تو اس کی اجازت ہے. تیسرا مسئلہ یہ ہے کہ اگر ماں باپ یہ چاہیں کہ بچے کو دودھ کسی اور سے پلوائیں، جیسے پہلے زمانے کے اندر بھی ہوتا تھا کہ دایا وغیرہ جو ہے وہ رکھی جاتی تھی اور اس کے ذریعے دودھ پلاتے تھے، یا آج کل کے زمانے میں بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی ماں جو ہے وہ بچے کو دودھ نہ پلائے، باپ اور ماں دونوں باہمی رضامندی کے ساتھ کسی اور عورت سے دودھ پلوا لیں، تو اس کی بھی اجازت ہے. لیکن اس صورت میں وہ جو دوسری عورت جس سے بچے کو دودھ پلوایا جا رہا ہے اس سے جو معاوضہ مقرر کیا ہو وہ اس کو پورا پورا دینے کا حکم ہے. اس کے بارے میں فرمایا وَإِنْ أَرَدْتُمْ أَن تَسْتَرْضِعُوا أَوْلَادَكُمْ، کہ اگر تم چاہو کہ اپنے بچوں کو ماں کے علاوہ کسی اور عورت سے دودھ پلواؤ، فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ، تو تم پر کوئی حرج نہیں، کوئی گناہ نہیں. اِذَا سَلَّمْتُمْ مَا آتَيْتُمْ بِالْمَعْرُوفِ، جب تم مقرر کردہ معاوضہ ان کو صحیح طریقے سے ادا کر دو. یہ تیسرا مسئلہ. چوتھا مسئلہ جو یہاں پر بیان فرمایا گیا وہ فرمایا لا تضار والدتم بولادہا ولا مولود له بولادہ. اس آیت مبارکہ کے جز کے 2 ترجمے کیے گئے. ایک ترجمہ یہ ہے کہ ماں بچے کو ضرر نہ دے، ماں بچے کو تکلیف نہ دے،
اور باپ بھی بچے کو تکلیف نہ دے، نہ ماں بچے کو تکلیف دے اور نہ باپ بچے کو تکلیف دے. ماں کا بچے کو تکلیف دینا جو ہے وہ یہ ہے کہ اس کو وقت پر دودھ نہ دے، اس کی صحیح طریقے سے نگرانی نہ کرے، اپنے ساتھ مانوس کر لینے کے بعد اس کو چھوڑ دے. یہ ہے ماں کا بچے کو تکلیف دینا. اور باپ کا بچے کو تکلیف دینا یہ ہے کہ بچہ جب اپنی ماں سے مانوس ہو چکا اب اسے چھین لے، یہ باپ کی طرف سے بچے کو تکلیف. یا ماں کے حقوق پورا کرنے میں وہ کوتاہی کرے، بچے کی ماں کے حقوق پورا کرنے میں کوتاہی کرے، تو یہ بھی یہ باپ کی طرف سے بچے کو تکلیف دے رہے ہیں. اور دوسرا ترجمہ کہ نہ ماں کو تکلیف دی جائے اور نہ باپ کو تکلیف دی جائے اس کے بچے کی وجہ سے، اس کی صورت یہ ہے کہ ماں کو بچے کی وجہ سے تکلیف دینا یہ ہے کہ جس صورت میں ماں پر دودھ پلانا ضروری نہیں اس صورت میں اسے دودھ پلانے پر مجبور کیا جائے. اور باپ کو ضرر دینا یہ ہے کہ باپ کی جتنی ذمہ داری بنتی ہے اس سے زیادہ اس پر بوجھ ڈالا جائے، جتنی باپ کی ذمہ داری بچے کے حوالے سے بنتی ہے اس سے زیادہ اس پر بوجھ ڈالا جائے، تو یہ باپ کو اس کے بچے کے ذریعے تکلیف دینا ہے. تو اس کے اوپر جو ہے وہ اللہ عز و جل نے مجموعی طور پر ارشاد فرما دیا، لا تکلف نفس الا وسعها، کسی جان پر اتنا ہی بوجھ ڈالا جائے گا جتنی اس کی طاقت ہے، جتنی کسی کی طاقت ہے اس کو اتنی ہی ذمہ داری دی جائے گی، اس سے زیادہ ذمہ داری دینا اس پر زیادتی کرنے کے مترادف. اس کے بعد ارشاد فرمایا ایک اور مسئلہ جو اسی آیت مبارکہ میں، وَعَلَى الْوَارِثِ مِثْلُ ذَلِكَ، کہ اگر باپ نہ ہو تو باپ کی جگہ جو وارث بنے گا اس پر بھی وہی ذمہ داری ہوگی جو ذمہ داری کے باپ پر تھی، تو جو باپ کی ذمہ داری ہے وہ اس کے وارث کی طرف منتقل ہو جائے گی. اس کے بعد ارشاد فرمایا، وَالَّذِينَ يُتَوَفَّوْنَ مِنْكُمْ وَيَذَرُونَ أَزْوَاجًا يَتَرَبَّصْنَ بِأَنفُسِهِنَّ أَرْبَعَةَ أَشْهُرٍ وَعَشْرًا فَإِذَا بَلَغْنَا أَجَلَهُنَّ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِيمَا فَعَلْنَا فِي أَنفُسِهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ. اور تم میں سے جو مر جائیں اور بیویاں چھوڑیں تو وہ بیویاں 4 مہینے اور 10 دن اپنے آپ کو روکے رکھیں، تو جب وہ اپنی عدت کی اختتامی مدت کو پہنچ جائیں تو اے والیو تم پر اس کام میں کوئی حرج نہیں جو عورتیں اپنے معاملہ میں شریعت کے مطابق کر لیں، اور اللہ تمہارے کاموں سے خبردار ہے. یہ آیت مبارکہ جو ہے، اس آیت مبارکہ میں اللہ عز و جل نے اس عورت کی عدت بیان کی ہے جس عورت کا شوہر فوت ہو جائے. جس عورت کا شوہر فوت ہو جائے اس کی دو عدتیں، دو صورتیں اس کی. ایک تو یہ ہے کہ وہ عورت حاملہ ہے، اگر وہ عورت حاملہ ہے تو اس کی عدت اللہ عز و جل نے دوسری آیت مبارکہ میں بیان فرمائی، فرمایا وَأُولَاتُ الْأَحْمَالِ أَجَلُهُنَّ أَن يَضَعْنَ حَمْلَهُنَّ، کہ حمل والیاں ان کی مدت یہ ہے کہ وہ اپنے حمل کو جن دے، یعنی ان کے ہاں بچہ پیدا ہو جائے تو ان کی عدت ختم ہو جائے گی. دوسری عدت جو یہاں آیت مبارکہ میں مذکور ہے وہ یہ ہے کہ کسی عورت کا شوہر فوت ہو گیا اور اس عورت کو حمل نہیں، اس صورت میں اس عورت کی عدت ہے 4 مہینے 10 دن. 4 مہینے 10 دن اس کی عدت ہے، وہ پورے 4 مہینے گزارے گی اور اس کے اوپر 10 دن گزارے گی تو اس کی عدت ختم ہو جائے گی. تو یہ جو 4 مہینے 10 دن کی عدت ہے یہ اس صورت میں ہے کہ جب شوہر کا انتقال چاند کی پہلی تاریخ کو ہوا ہو. اگر شوہر کا انتقال چاند کی پہلی تاریخ کے علاوہ ہوا تو اس صورت میں اعلی حضرت علی رحمہ نے فتاوی رضویہ شریف میں بیان فرمایا کہ اس صورت میں عورت مکمل 130 دن عدت گزارے گی، 130 دن مکمل عدت گزارے گی. تو یہ عدت کی مدت اس آیت مبارکہ میں بیان ہوئی. اب اس کے علاوہ عدت کے پھر دیگر مسائل ہیں کہ دوران عدت عورت گھر سے نہیں نکل سکتی، زیب و زینت اختیار نہیں کرے گی، زیورات نہیں پہنے گی، اور اسی طرح آرائش و زیبائش نہیں کرے گی، بھڑکیلے لباس نہیں پہنے گی، اور بلا ضرورت شدیدہ سر میں تیل نہیں لگائے گی، سرما نہیں لگائے گی، کاجل استعمال نہیں کرے گی. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ عدت کے دیگر احکام، جس کا شوہر فوت ہو گیا اس کی عدت کے حوالے سے مسائل عرض کیے. پھر ارشاد فرمایا، وَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِي مَا عَرَّضْتُمْ بِهِ مِنْ خِطْبَةِ النِّسَاءِ أَوْ أَكْنَنْتُمْ فِي أَنفُسِكُمْ
علم اللہ انکم ستذکرونہن ولکن لا تواعدوہن سرا الا ان تقولوا قولا معروفا ولا تعزموا عقدۃ النکاح حتی یبلغ الکتاب اجلہ واعلموا ان اللہ یعلم ما فی انفسکم فاحذروہ واعلموا ان اللہ غفور حلیم. اور تم پر اس بات میں کوئی گناہ نہیں جو اشارے کنائے سے تم عورتوں کو نکاح کا پیغام دو یا اپنے دل میں چھپا رکھو. اللہ کو معلوم ہے کہ اب تم ان عورتوں کا تذکرہ کرو گے لیکن ان سے خفیہ وعدہ نہ کر رکھو مگر یہ کہ شریعت کے مطابق کوئی بات کہہ لو. اور عقد نکاح کو پختہ نہ کرنا جب تک عدت کا لکھا ہوا حکم اپنی اختتامی مدت کو نہ پہنچ جائے. اور جان لو کہ اللہ تمہارے دل کی جانتا ہے تو اس سے ڈرو اور جان لو کہ اللہ بہت بخشنے والا حلم والا ہے. اس آیت مبارکہ میں اس عورت کا بیان ہے جس کا شوہر فوت ہو گیا اور وہ عدت گزار رہی ہے. جو عورت عدت میں ہے عدت وفات کے اندر ہے اس سے نکاح کرنا یا اسے نکاح کا پیغام دینا یہ دونوں چیزیں حرام. نکاح کا کھلا پیغام دینا یا نکاح کا اسے وعدہ کر لینا یہ حرام ہے. اس آیت مبارکہ میں یہ بیان کیا گیا. ہاں اشارے کنائے سے اور پردے کے اندر رکھتے ہوئے بات کرنے کی اجازت ہے. جیسے مثال کے طور پہ ایک شخص ہے کسی عورت کا شوہر فوت ہو گیا اور وہ عورت عدت گزار رہی دوسرا آدمی اسے نکاح کرنا چاہتا ہے تو یہ اسے یوں اس طرح کے الفاظ کہہ سکتا ہے کہ مجھے امید ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے لیے جلد کوئی راستہ نکال دے گا یا اسے یہ کہہ سکتا ہے کہ میرا نکاح کا ارادہ ہے اور مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ چند مہینوں کے اندر اللہ تعالیٰ میرے لیے کوئی راستہ نکال دے گا. تو یہ ڈھکے چھپے الفاظ کے اندر گویا اس کو بتا دیا کہ میں تم سے نکاح کرنا چاہتا ہوں. تو صراحت کے ساتھ اسے نکاح کا پیغام دینا یہ حرام, اس سے نکاح کا وعدہ کرنا یہ حرام, اور ڈھکے چھپے الفاظ کے اندر اسے نکاح کی بات کہہ دینا اس کی اجازت, اور اسی طرح اپنے دل کے اندر رکھ لینا کہ یہ عدت سے فارغ ہوگی تو میں اسے نکاح کروں گا اس کی بھی اجازت. دوسرا مسئلہ کہ یہاں پر صراحت کے ساتھ دوران عدت نکاح کا پیغام دینا بھی حرام قرار دیا. اور دوسری جو بات بالتصریح ارشاد فرمائی وہ فرمایا وَلَا تَعْزِمُوا عُقْدَةَ النِّكَاحِ اور نکاح کی گرہ کو پختہ نہ کرو جب تک عدت نہ گزر جائے تب تک نکاح کی گرہ کو پختہ نہ کرو. تو اس پر علماء نے فرمایا کہ جو دوران عدت نکاح کو حلال جانے وہ کافر ہے. تو عدت کے دوران نکاح کا حرام ہونا چونکہ قرآن سے ثابت ہے لہذا جو اس کا انکار کرے گا اور نکاح کو حلال سمجھے گا وہ کافر ہے. اس کے بعد ارشاد فرمایا لا جناح علیکم ان طلقتم النساء ما لم تمسوهن او تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. اگر تم عورتوں کو طلاق دے دو تو جب تک تم نے انہیں چھوا نہ ہو یا کوئی مہر مقرر نہ کر لیا ہو تب تک تم پر کچھ مطالبہ نہیں, اور ان کو ایک جوڑا برتنے کو دو مالدار پر اس کی طاقت کے مطابق اور تنگ دست پر اس کی طاقت کے مطابق دینا لازم ہے. شرعی دستور کے مطابق انہیں فائدہ پہنچاؤ, یہ بھلائی کرنے والوں پر واجب ہے. اس آیت مبارکہ میں مہر کا مسئلہ بیان کیا گیا ہے. عورتوں کے مہر جو نکاح کے وقت مقرر ہوتے ہیں اس کے حوالے سے بات کی گئی. یہاں اصل میں صورت اس سے مختلف ہے. عام طور پہ تو نکاح یوں ہوتا ہے کہ مہر مقرر کیا جاتا ہے کہ اتنے حق مہر کے اوپر نکاح کیا. یہاں جو صورت ہے وہ یہ ہے کہ مہر مقرر نہ کیا گیا. اس کی دو صورتیں ہوتی ہیں. ایک صورت یہ ہے کہ مہر مقرر کیے بغیر نکاح کیا, مہر مقرر کیے بغیر نکاح کیا اور ابھی میاں بیوی میں تنہائی نہ ہوئی اور طلاق ہو گئی. مہر مقرر نہیں ہوا, میاں بیوی میں تنہائی نہ ابھی ہوئی نہیں کہ طلاق ہو گئی. اس صورت میں شوہر پر بیوی کو ایک جوڑا دینا واجب ہے جو آیت مبارکہ میں فرمایا گیا ومتعوهن اور انہیں جوڑا دو, انہیں برتنے کو کچھ دو جوڑا دو انہیں. تو یہ جوڑا تین جو ہے وہ ان کے کپڑوں کے اوپر مشتمل ہوگا, دوپٹہ ہوگا, شلوار ہوگی اور قمیض ہوگی, اور ایسا ہو کہ جو درمیانے درجے کا ہو. تو یہ جو ہے وہ شوہروں کے اوپر جو ہے یہ لازم ہے.
ایک صورت. دوسری صورت یہ ہے کہ نکاح ہوا اور مہر مقرر نہ کیا گیا تھا، مہر مقرر نہ کیا گیا لیکن میاں بیوی بی میں خلوت ہو چکی، ان میں تنہائی ہو چکی، اب طلاق ہو گئی. اس صورت اب یہ پہلی صورت سے یوں مختلف ہوگی کہ پہلی صورت میں مہر بھی مقرر نہیں تھا اور تنہائی بھی نہیں ہوئی تھی. اس صورت کے اندر مہر تو مقرر نہیں تھا لیکن بعد میں تنہائی اور خلوت ان میں ہو چکی تھی، خلوت صحیحہ. اس صورت کے اندر اگر طلاق ہو گئی تو مہر مثل دینا ہوگا. مہر مثل کیا ہوتا ہے؟ مہر مثل یہ ہوتا ہے کہ لڑکی کے باپ کی طرف سے جو اس کی رشتہ دار عورتیں ہیں جو اس جیسی ہوں اوصاف کے اعتبار سے، جو ان کا مہر بنتا ہے وہ مہر مثل ہے، تو شوہر کو مہر مثل دینا لازم ہوگا. پھر فرمایا کہ علی الموسع قدرہ وعلی المقتر قدرہ. یہ جو جوڑا دینے کا حکم فرمایا گیا ہے اس میں امیر اور غریب دونوں کا فرق رکھا گیا. جو مالدار ہیں، اگر میاں اور بیوی دونوں مالدار ہیں تو جوڑا جو دیا جائے گا وہ اعلیٰ درجے کا دیا جائے گا، اور اگر میاں بیوی دونوں غریب ہیں تو جوڑا ادنا قسم کا دیا جائے گا، اور اگر میاں اور بیوی دونوں میں سے کوئی ایک مالدار ہے اور ایک غریب ہے تو اس صورت میں درمیانے درجے کا جوڑا دیا جائے گا. اور اس پر فرمایا حقاً علی المحسنین، یہ جوڑا دینا بھلائی کرنے والوں کے اوپر واجب ہے. اس کے بعد ارشاد فرمایا وَإِن طَلَّقْتُمُوهُنَّ مِن قَبْلِ أَن تَمَسُّوهُنَّ وَقَدْ فَرَضْتُمْ لَهُنَّ فَرِيضَةً فَنِصْفُ مَا فَرَضْتُمْ إِلَّا أَن يَعْفُونَ أَوْ يَعْفُوَ الَّذِي بِيَدِهِ عُقْدَةُ النِّكَاحِ وَأَن تَعْفُوا أَقْرَبُ لِلتَّقْوَى وَلَا تَنْسَوُا الْفَضْلَ بَيْنَكُمْ إِنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. اور اگر تم عورتوں کو انہیں چھونے سے پہلے طلاق دے دو اور تم نے ان کے لیے کچھ مہر بھی مقرر کر دیا ہو تو جتنا تم نے مقرر کیا تھا اس کا آدھا مہر دینا واجب ہے، مگر یہ کہ عورتیں کچھ مہر معاف کر دیں یا وہ شوہر زیادہ دے دے جس کے ہاتھ میں نکاح کی گیرہ ہے. اور اے مردو، تمہارا زیادہ دینا پرہیزگاری کے زیادہ نزدیک ہے، اور آپس میں ایک دوسرے پر احسان کرنا نہ بھولو، بے شک اللہ تمہارے کام دیکھ رہا ہے. اس آیت مبارکہ میں پانچ چھ چیزیں بیان کی گئی. یہاں پر بھی پہلا مسئلہ تو مہر کے متعلق ہی بیان کیا گیا. مہر کا مسئلہ یہ ہے کہ نکاح ہوا، مہر مقرر ہوا، میاں بیوی میں تنہائی اور خلوت صحیحہ نہ ہوئی اور طلاق ہو گئی. اس صورت میں جتنا مہر مقرر کیا گیا تھا اس کا آدھا مہر دینا واجب ہوگا. جیسے 10,000 روپے مہر مقرر ہوا اور تنہائی سے پہلے طلاق ہو گئی تو اس صورت میں 5,000 روپے مہر کے طور پہ دینے پڑیں گے. ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ عورت مہر معاف کر دے، جو 5,000 روپے اس کو مہر کے اس کے بنتے ہیں وہ بھی معاف کر دے، اس کا کچھ حصہ معاف کر دے تو اس کو اجازت، یا شوہر 5,000 کی جگہ 10,000 ہی دے دے کہ آدھا مہر کی بجائے پورا ہی دے دے تو یہ اس کی بھی اجازت. اور افضل یہ ہے کہ شوہر کی طرف سے اضافہ ہو، یعنی اس کا آدھا مہر جو بنتا ہے وہ اس سے زیادہ دے دے، یہ اس کے لیے بہتر ہے. اور اس کو فرمایا کہ وَأَن تَعْفُوا أَقْرَبُ لِلتَّقْوَى، کہ اے مردو، تمہارا زیادہ کر دینا یہ تقویٰ کے زیادہ قریب. تقویٰ کے زیادہ قریب کیوں ہے؟ اس لیے کہ عام طور پہ جب طلاق ہوتی ہے تو اس کے بعد تو دونوں کے دل میں ایسی نفرت اور ایسی دشمنی بیٹھتی ہے کہ ایک دوسرے کو مارنے کو تلے ہوتے ہیں. اس وقت اللہ عز و جل یہ ارشاد فرما رہا ہے کہ اے مردو، تمہارا ان کو زیادہ دینا یہ تقویٰ کے زیادہ قریب ہے، کیونکہ مرد عام طور پہ عورت کو تکلیف پہنچانے پر زیادہ قدرت رکھتا ہے، اس کو بدنام کر سکتا ہے، اس کو ادھر ادھر اس کی باتیں پہنچا سکتا ہے، آگے کسی جگہ اس کا نکاح نہ ہونے دے وہاں باتیں پہنچاتا ہے، اس طرح کی حرکتیں کر سکتا ہے. تو فرمایا کہ تمہارا ان پر احسان کرنا اور تمہارا انہیں زیادہ دے دینا یہ تقویٰ کے زیادہ نزدیک ہے. اور پھر فرمائے وَلَا تَنْسَوُ الْفَضْلَ بَيْنَكُمْ، اور آپس کے اندر احسان کرنا نہ بھولو، آپس کے اندر احسان کرنا نہ بھولو. یہ قرآن پاک کی وہ تعلیم ہے کہ آپ اس تعلیم کا مقام دیکھیں کہ یہ تعلیم کب فرمائی جا رہی ہے کہ ایک دوسرے پر احسان کرنا نہ بھولو. کہاں پر؟ جہاں طلاق ہو چکی، ایک دوسرے سے اب نفرت، بغض، کینہ اور انتقام کی فضا پیدا ہو چکی ہے، وہاں اللہ عز و جل فرماتا ہے کہ اگرچہ تمہارے درمیان جدائی ہو چکی اور تم ایک دوسرے سے علیحدہ ہو گئے، مگر یہاں پر بھی آپس میں ایک دوسرے پر احسان کرنا نہ بھولو، بے شک اللہ تمہارے اعمال سے خبردار ہے. یہ تمہارے جو ہے وہ احسان، تم اگر ظلم کرو گے تو بھی اللہ تعالیٰ اسے دیکھ رہا ہے، اور اگر تم آپس میں احسان کرو گے
جو بھی اللہ تعالیٰ اسے دیکھ رہا ہے. پھر فرمایا حافظوا علی الصلوات والصلاة الوسطی وقوموا للہ قانتین, تمام نمازوں کی پابندی کرو اور خصوصاً درمیانی نماز کی, اور اللہ کے حضور ادب سے کھڑے ہوا کرو. مسائل طلاق کے چل لیں, درمیان میں نماز کا ذکر آ گیا. مقصد کیا؟ مقصد یہ ہے کہ یہ معاشرتی معاملات اور یہ صلح و صفائی اور لڑائی جھگڑے, یہ سارے کے سارے ایک زندگی کے اندر یہ معاملات چلتے رہتے ہیں. تم کسی حال میں اللہ کی عبادت سے غافل نہ ہونا, دنیاوی معاملات میں پڑھ کر اور ان کے اندر منہمک ہو کر تم اللہ کی یاد سے اور نماز سے غافل نہیں ہو جانا, بلکہ ہر حال میں اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے رہنا, نماز کی محافظت کرنا. نماز کی محافظت کیا؟ پابندی کے ساتھ پڑھی جائے, پانچوں نمازیں پڑھی جائیں, ظاہری باطنی آداب کے ساتھ پڑھی جائیں, مرد جو ہے وہ جماعت کے ساتھ پڑھے, تو ان تمام آداب کا خیال رکھا جائے, اور خصوصاً درمیانی نماز کا خیال رکھو. درمیانی نماز سے مراد ہے عصر کی نماز. بخاری شریف میں سرحد کے ساتھ ہے کہ اس سے عصر کی نماز مراد ہے. عصر کی نماز کی بطور خاص تاکید کیوں ہے؟ ظاہری طور پر علماء نے اس کی دو وجہ بیان کی. ایک وجہ یہ بیان کی ہے کہ عصر کی نماز میں صبح و شام کے فرشتے جمع ہوتے ہیں, صبح کو آتے ہیں جو شام کو جاتے ہیں, شام کو آتے ہیں جو صبح کو جاتے ہیں, تو عصر کی نماز میں یہ فرشتے جمع ہوتے ہیں, تو اس نماز کا بطور خاص اہتمام کرنے کا فرمایا. دوسری بات یہ فرمائیے کہ چونکہ عصر کی نماز کا جو وقت ہے یہ کاروباری مصروفیات کا وقت ہوتا ہے, اس وقت کاروبار اپنے عروج پر ہوتا ہے. دنیا بھر کے اندر مارکیٹ کے اندر جو ہے عصر کا ٹائم جو ہے یہ بطور خاص ہے, یہ خرید و فروخت کا ہے, تو چونکہ یہ غفلت کا وقت ہے اس لیے اللہ عز و جل نے فرمایا کہ اس غفلت کے وقت میں جو نماز تم پر لازم کی گئی ہے اس نماز کا بطور خاص خیال رکھو. وَقُومُوا لِلَّهِ قَانِتِينَ, اور اللہ کی بارگاہ میں ادب سے کھڑے ہوا کرو. یعنی ادب سے کھڑے ہونا, تو اس سے ہی پتا چلا کہ نماز کے اندر وہ کھڑے ہونے کے تمام طریقے جس میں بے ادبی کا پہلو نمایاں ہو تو اسے منع کیا گیا. اللہ کی بارگاہ میں ادب کے ساتھ کھڑے ہونا, اسی لیے امام آدم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فقہ انفی کے اندر یہ مسئلہ بیان فرمایا کہ نماز کے اندر جو ہے وہ پاؤں کے درمیان اتنا فاصلہ کیا جائے کہ جو ادب کے پہلو کو نمایاں کریں, اور جس انداز سے بے ادبی کا پہلو نمایاں ہوتا اسے منع کیا گیا. اسی آیت مبارکہ سے نماز کے اندر گفتگو کرنا یہ منع کیا گیا تھا. پہلے نماز کے اندر گفتگو کرنے کی بھی اجازت ہوا کرتی تھی کہ دوران نماز بھی آپس میں تھوڑی بہت کوئی متعلقہ بات کر لیتے تھے. جب یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی تو نماز میں گفتگو کرنا بھی منسوخ ہو گیا تھا. اس کے بعد ارشاد فرمایا فَإِنْ خِفْتُمْ فَرِجَالًا أَوْ رُكْبَانًا فَإِذَا أَمِنْتُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَمَا عَلَّمَكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ. پھر اگر تم خوف کی حالت میں ہو تو پیدل یا سوار جیسے ممکن ہو نماز پڑھ لو, پھر جب حالت اطمینان میں ہو جاؤ تو اللہ کو یاد کرو جیسا اس نے تمہیں سکھایا ہے جو تم نہ جانتے تھے. یہاں پر حالت خوف کا بیان ہے. حالت خوف دو طرح کی ہے. ایک حالت خوف آگے جا کے آئے گی, اس میں یہ ہے کہ دشمن سے مقابلہ ہے, مسلمان لشکر بھی وہاں پر موجود ہے, سارے نماز پڑھیں گے تو دشمن حملہ کر دے گا, تو پھر وہاں پر ایک طریقہ بیان کیا گیا ہے کہ امام کے پیچھے آدھی جو ہے وہ آدھا لشکر نماز پڑھے, آدھی نماز پھر وہ چلا جائے اور دوسرا لشکر کا حصہ آ جائے, وہ آ کے بقیہ نماز پڑھے, پھر یہ اپنی مکمل کرے, پھر وہ بھی آ کے اپنی مکمل کر لے. یہ ایک طریقہ. دوسرا طریقہ جو نماز خوف کی ایک اور حالت ہے وہ یہ ہے کہ بعض اوقات ایسا ہے کہ درندے کا یا دشمن کا ایسا خوف ہے کہ آدمی کسی جگہ ٹھہر ہی نہیں سکتا, چل چلاؤ ہے, گاڑی میں ہے, سواری پر ہے, سواری چل رہی ہے, نماز کا وقت ہے, پیچھے دشمن لگا ہوا, درندہ لگا ہوا, اب کیا کرے. تو اس صورت میں فرمایا کہ جب ایسی خوف کی حالت ہو تو آدمی سواری کے چلتے ہوئے ہی نماز پڑھ, چلتے ہوئے سواری پر سوار جیسے بھی ممکن ہو نماز پڑھ لے, اور جدھر اس کا منہ ہے ادھر ہی وہی اس کا قبلہ ہے, اس وقت قبلے کی طرف منہ کرنا شرط نہیں رہے گا. تو اس آیت مبارکہ سے ایک تو حالت خوف میں نماز پڑھنے کا پتہ چلا, دوسرا اس سے یہ بھی پتہ چلا کہ نماز اللہ کی بارگاہ میں کتنا اہم ترین فریضہ ہے کہ درندے پیچھے لگے ہوئے یا دشمن پیچھے لگے ہوئے اس حال میں بھی نماز کو معاف نہیں فرمایا, یہی فرمایا کہ نماز پڑھو جیسے ممکن ہو. فَإِنْ خِفْتُمْ فَرِجَالًا أَوْ رُكْبَانًا, جب تم حالت خوف میں ہو تو پیدل یا سوار جیسے ممکن ہو نماز پڑھ لو. تو اب ان لوگوں پر افسوس ہے
کہ اللہ عز و جل نماز کی ایسی تاکید فرمائے کہ حالت خوف میں بھی نماز پڑھنے کا طریقہ بیان فرما دیا، اور لوگوں کی یہ حالت ہو کہ گھر میں بیٹھے ہوئے اپنی سستی کی وجہ سے نماز نہ پڑھیں. اللہ عز و جل ہمیں نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ عز و جل اپنے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے اس درس میں جو کچھ سنا بیان کیا اسے یاد رکھنے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم.